अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरी से कमरा अदालत नंबर 1 और शहीद अरशद शरीफ की वालदा की व्हील चेयर। प्रोग्राम के पहले से में अदालती कार्रवाई के हवाले से बात करेंगे। अरशद शरीफ साहब की वालदा सुप्रीम कोर्ट पहुंची, वहां क्या अहवाल था। इसके बाद हम गुफ्तगू करेंगे कि मिफ्ता इस्माइल और इसहाक डार में से सच्चा कौन है। पीटीआई कहती है कि जी दोनों ही सच बोल रहे हैं और मईशत का कबाड़ा मिलके पीडीएम की हुकूमत ने निकाला है। आखिर में स्मॉग इस कदर काबू से बाहर है कि लाहौर के अंदर स्कूल में छुट्टी करनी पड़ गई है। अभी एक टेम्पररी हल तो है, लेकिन लॉन्ग टर्म क्या बच्चों को इसी तरह से घर बिठा के स्मॉग का मुकाबला करना है। प्रोग्राम के आखिर में इस पर गुफ्तगू करेंगे। आगाज करते हैं जी। कमरा अदालत नंबर 1 में आज पूरे पाकिस्तान ने नाजिर देखे जो खुदा न करे किसी भी खानदान को देखने पड़े। कमरा अदालत नंबर 1 ने आज ऐसा मंजर देखा जो खुदा न करे किसी भी खानदान को देखना हो। अरशद शरीफ साहब की जो वालदा थी आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंची अपनी व्हील चेयर पे, और उनका मकसद ये था कि अपने बेटे के कत्ल के लिए इंसाफ की कोशिश करना। जिस तरह से ये वालदा आज अदालत में गई हैं, जजेस के साथ मुखातिब हुई हैं, गुफ्तगू की है, खुदा ना करे कि पाकिस्तान में कभी ये दिन किसी को देखना पड़े। जो भी वहां मौजूद थे सबको जो है ये मोमेंट याद रहेगा। आपको बताएं कि अरशद का खानदान बहुत प्राइवेट है, वो कहीं आता जाता नहीं है, वजादार से लोग हैं, लो प्रोफाइल से लोग हैं, लेकिन आज पूरे मुल्क ने देखा कि उनकी वालदा को खुद व्हील चेयर पे आना पड़ा अपना जो केस है प्लीड करने के लिए। ये ज्यादा पुरानी बात नहीं है। 2-3 महीने पहले तक अरशद खुद इस्लामाबाद की मुख्तलिफ अदालतों में इंसाफ की तलाश में फिरता रहता था। 16 FIR हुई थी, बेल्स करा रहा था अरशद, और ही वाज ट्राइंग टू स्टे अफ्लोट, क्योंकि रियासत ने यह ठान ली थी कि उसके लिए मुल्क पे जमीन तंग कर देनी है, और वो हर फोरम पे जाकर लीगली अपना हक इस्तेमाल किया करता था। आज उनकी वालदा इस मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के सामने मौजूद थी। अदालत के अंदर क्या मुकालमा हुआ अरशद शरीफ साहब की वालदा का और जज साहिबान का 5 रुकनी बेंच का, आपको बताते हैं। जो वालदा थी अरशद शरीफ साहब की, उन्होंने कहा कि जिस तरह पाकिस्तान से अरशद को निकाला गया वो रिपोर्ट में लिखा है। यूएई से जैसे अरशद को निकाला गया वो भी रिपोर्ट में है। मुझे सिर्फ अपने बेटे के लिए इंसाफ चाहिए है। बड़ी ही एक सिंपल प्ली है वालदा मुहतरमा की, अरशद साहब की। इस मौके पे जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब ने कहा कि आपको तहकीकाती टीम को अपना बयान रिकॉर्ड कराना होगा। तहकीकाती टीम को बयान पहले रिकॉर्ड करा चुकी हूं, ये कहा वालदा साहिबा ने। अरशद शरीफ की वालदा ने कई लोगों के नाम दिए हैं। चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने फिर इस मौके पर कहा और कहा कि हुकूमत कानून के मुताबिक तमाम जावियों से तफ्तीश करे। फौजदारी मुकदमा है, इसलिए अदालत ने कमीशन कायम नहीं किया। केस शुरू ही खुर्रम और बक्कार से होता है। जेआईटी में ऐसे अफसर नहीं चाहते जो उनके मातहत हों, जिनका नाम आ रहा है। तो बड़ा स्पेसिफिकली बता दिया जी कि जेआईटी कॉन्स्टिट्यूशन होनी कैसी चाहिए। इस मौके पर चीफ जस्टिस साहब ने यह भी कहा कि अरशद शरीफ की वालदा 2 शोहदा की मां है। शोहदा की वालदा का मौकफ सब्र और तहम्मुल से सुना जाए। इनका बेटा तो जा चुका है, दूसरों के बच्चे बचाना चाहते हैं। ये जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब ने कहा। उन्होंने कहा कि वाकये के बाद शोर करने की बजाय पहले इस मुल्क में कुछ नहीं किया जाता है। ये समाअत कल तक के लिए मुलतवी हुई है। इस मौके पर अरशद साहब की वालदा ने एक लिफाफे में कुछ लिखकर भी जज साहिबान के गोश गुजार किया। कल अरशद शरीफ केस की फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट सामने आई है। तकरीबन जो इसका पढ़ने वाला हिस्सा है वो कोई 60 से 70 सफ़े बल्कि 80 सफ़े बनते हैं। उसमें से जो की फाइंडिंग्स हैं वो हमने चुन के निकाली हैं ताकि आपको बताएं कि इस रिपोर्ट में कहा क्या गया है। जो की फाइंडिंग्स वाला पैराग्राफ है, जो पॉइंट्स हैं, वो हम आपको बताते हैं। उसमें जो सबसे ऊपर लिखा है वो ये है कि अरशद शरीफ का कत्ल बाकायदा मनसूबा बंदी से किया गया है और उसमें 3 ममालिक के किरदार शामिल हैं। अरशद शरीफ को अपने खिलाफ दर्ज मुकदमात की वजह से मुल्क छोड़ना पड़ा। इस बात में वजन है कि यूएई अथॉरिटीज की जानिब से अरशद शरीफ को वहां से निकलने का कहा गया। अरशद शरीफ को 20 जून 2022 को यूएई के वीजे का इजरा हुआ और वीजा 18 अगस्त 2022 तक के लिए था। अरशद शरीफ जब केन्या गए तो उनके दुबई वीजे में अभी 20 दिन बाकी थे। अरशद शरीफ और दुबई के अफसर की मुबैना मुलाकात की सीसीटीवी फुटेज हासिल नहीं की जा सकी।
ارشد شریف نے دوبارہ دبئی کے ویزے کے لیے 12 اکتوبر 2022 کو دوبارہ سے رجوع کیا. ارشد شریف کا وہ ویزا ریجیکٹ کر دیا گیا. کینیا پولیس کے JSU یونٹ کے 4 اہلکار اور OCGSU ٹریننگ کیمپ اس معاملے میں استعمال ہوئے ہیں. اس کے لیے اثر و رسوخ یا پیسے کا استعمال کیا گیا ہے. رپورٹ کے مطابق وقار احمد کے کینین پولیس انٹیلیجنس اور عالمی خفیہ ایجنسیوں سے روابط ہیں. وقار احمد نے ارشد شریف کا آئی فون اور آئی پیڈ کینیا کی نیشنل انٹیلیجنس ایجنسی کے افسر کو دے دیا تھا. پاکستانی ہائی کمیشن افسروں کو ارشد شریف کے 2 موبائل، 1 کمپیوٹر اور ارشد شریف کی ایک ذاتی ڈائری ملی ہے. وقار احمد نے پہلے CCTV فوٹیج دینے پہ آمادگی ظاہر کی. وقار نے بعد میں فوٹیج دینے سے معذرت کر لی. خرم کا کہنا ہے کہ ارشد شریف کی موت فارم ہاؤس کے گیٹ پہ ہوئی اور خرم کے مطابق وقوع کی جگہ سے فارم ہاؤس تک اس کے علم میں نہیں تھا کہ ارشد شریف زندہ ہے یا نہیں. یہ ایک عجیب بات ہے کیونکہ ارشد کے سر میں گولی لگی تھی. جس زاویے پر خرم بیٹھا تھا اسے نظر آ جانا چاہیے تھا کہ ارشد بری طرح زخمی ہے. فیصل واڈا سے ارشد شریف کے قتل سے متعلق شواہد طلب کیے گئے. ان کی درخواست پر ٹیم نے انہیں 7 سوال تحریری طور پر دیے. جواب کے لیے دوبارہ رابطے کی کوشش پر انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. ارشد شریف کے وکیل اور وقار کی اہلیہ نے تصدیق کی کہ ارشد شریف پاکستان واپس جانا چاہتے تھے. وکیل بیرسٹر شعیب نے بتایا کہ ارشد شریف نے اپنے خلاف دائر کیسز میں ریلیف کے لیے درخواست دائر کرنے کا کہا. وقار کی اہلیہ نے تصدیق کی کہ ارشد شریف نے انہیں بتایا تھا کہ وہ چند دنوں میں پاکستان واپس چلے جائیں گے. یہ رپورٹ آگے جا کر کہتی ہے کہ پاکستان اور کینیا کی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں تضاد ہے، اس لیے فی الحال یہ تشدد کے جو ٹھوس شواہد کے حوالے سے نہیں کہہ سکتے. ارشد شریف کو جو پاکستان میں خطرات تھے انہیں بڑا ہی سسٹمیٹک طریقے سے ڈاؤن پلے کیا گیا پریس کانفرنسز کر کے. رانا ثناء اللہ صاحب کو جب وہ مقدمات یاد دلائے گئے جو ارشد پہ کیے گئے تھے، سیڈیشن کے مقدمات تھے، وہ کچھ چھوٹے موٹے مقدمات کی بات نہیں کر رہے، تو انہوں نے اتنا نان شلانٹلی کہا کہ یہ تو FIR ہوتی رہتی ہیں، اس میں ملک چھوڑ کے کون جاتا ہے. کیا وہ گرفتار ہوئے تھے؟ اس بارے میں مکمل کلیئرٹی ہے کہ یہاں پہ ملک میں بھی ایسے حالات یا خطرات قطعاً نہیں تھے کہ ارشد شریف صاحب جو ہے وہ ملک چھوڑ کے جاتے. انہیں یہاں پہ ایسا کوئی خطرہ نہیں تھا کہ وہ یہ سمجھیں کہ میری جو ہے نا وہ میری کوئی جان کے درپے ہے یا مجھے مار دیا جائے گا. دیکھیں ان کے خلاف 1 درجن کے مقدمات جو درج ہوئے ان کو گرفتار تو کسی نے نہیں کیا، ان کو کسی نے پوچھا بھی نہیں کون سے مقدمات بنے. وہ 1 دن کے لیے بھی ان کو کسی نے گرفتار کیا. یہ 4 مرتبہ 4 مواقع پہ رانا صاحب نے کہا کہ انہیں پاکستان میں کوئی خطرہ نہیں تھا. اس سے زیادہ مرتبہ کا یہ تو ہم نے صرف کچھ نکالے ہیں بیانات ان کے. فیصل واڈا صاحب 26 اکتوبر کو اگین یہی رٹا رٹایا بیان انہوں نے کہا کہ ارشد کو پاکستان میں کوئی خطرہ نہیں تھا. کوئی خطرہ اس کو کسی قسم کا یہاں سے نہیں تھا. اس کی بڑی کلیئرٹی ہونی چاہیے. وداؤٹ اینی انویسٹیگیشن یہ پریس کانفرنسز ہمارے سامنے کی گئیں. کل جو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی کی رپورٹ سامنے آئی ہے اس کی جو کی فائنڈنگز ہیں وہ تو باقی ہم آپ کو بتا ہی چکے ہیں. جو کی فائنڈنگز ہے یہ دوبارہ ہم آپ کو انہی لوگوں کے ہاتھوں کی لکھی ہوئی ٹائپ کی ہوئی یہ جملے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں. جو پہلی فائنڈنگ ہے وہ کہتی ہے کہ کمپیلنگ ریزنز ہیں کہ ارشد شریف کو پاکستان چھوڑنا پڑا کیونکہ اس کے خلاف کرمنل کیسز تھے ملک کے ڈفرنٹ ڈسٹرکٹس میں. جو دوسرا کیس ہے یہ بھی اس میں جو کی فائنڈنگ ہے وہ کہتی ہے کہ اٹس موسٹ لائکلی دیٹ ارشد شریف واز کمپیلڈ ٹو لیو بائی UAE اتھارٹیز آلسو. سو یہ رانا ثناء اللہ صاحب جو کہہ رہے تھے کہ ملک چھوڑ کے نہیں جانا پڑا یا خطرہ نہیں تھا، یہ جو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی ہے اس کی جو پہلی دونوں فائنڈنگز ہیں یہ مکمل طور پہ حکومتی نیریٹو کو جھوٹا ثابت کرتے ہیں. ارشد کو پاکستان چھوڑ کے بھی جانا پڑا ان مقدمات کی وجہ سے اور وہاں سے دبئی چھوڑ کے بھی جانا پڑا. آج جو عدالت میں کارروائی ہوئی اس حوالے سے بات کریں گے. خاور گھومن صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، عارف حمید بھٹی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر یہ ایک خاور صاحب یہ اب بات ہو رہی ہے کہ ایک JIT بنائی جائے گی. یہ JIT کی جو فارمیشن ہے اس کے بڑے ٹیکنیکل چیلنجز بھی ہیں. اس کی سربراہی کون کرے گا، اس میں شامل کون لوگ ہیں؟ چیف جسٹس صاحب نے بھی اس بات کی طرف اندیا دیا کہ بھئی کون ہے جو موجودہ حکومت کے ماتحت نہ ہو. کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے تو پھر کون ہے ایسا؟ اچھا، ایک تو یہ جو کمپیلنگ کا ورڈ آپ نے استعمال کیا نا، یہ میرے خیال میں شاید اس کا اردو ترجمہ کر کے بھجوا دیا جائے. فیصل واڈا صاحب
تم باہر کے پڑے ہوئے امریکن نیشنلٹی بھی انہوں نے چھوڑی ہے، تو ان کو شاید بتانے کی ضرورت ہے کہ ارشد جو ہے مرضی سے نہیں یہاں سے گیا تھا، ارشد کو جینون جو خطرات تھے جس کی وجہ سے اس نے ملک چھوڑا. باقی یہ جو جے آئی ٹی کی بات کر رہی ہیں، اسپیشل جے آئی ٹی، چیف جسٹس صاحب نے اس رپورٹ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ جی کوٹ اینڈ کوٹ کے جو کافی جو ہے جن کوارٹرز کا ذکر ہو رہا ہے، جو پاکستان کے اندر جو کردار اس رپورٹ کے حوالے سے سامنے آ رہے ہیں وہ کافی پاورفل ہیں، طاقتور وہ حلقے کا ذکر کیا گیا. لہٰذا ایک ایسی کمیٹی بننی چاہیے، امپاورڈ کمیٹی بننی چاہیے جو اس کی کنسٹیٹیوشن ایسی ہو، اس میں لوگ ایسے جو ہے شامل ہوں جس کی وجہ سے آپ اچھے انداز سے جو ہے اس انویسٹیگیشن کو آگے بڑھا سکیں. ظاہر ہے اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ اس طرح کا جب انیشیٹو لیا گیا تو ارشد صاحب کی والدہ نے، ان کی فیملی نے اس کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا تھا. اب یہ ہے کہ جب کمیٹی بنے گی، نام ظاہر ہو جائیں گے ٹو دا سیٹسفیکشن آف 5 ممبر بینچ، ہائیسٹ کورٹ آف دا کنٹری ہے وہ بھی دیکھ رہے ہیں، ظاہر ہے فیملی ان کی دیکھ رہی ہے، ساتھ میں پی ایف یو جے وہ اس کے اندر شامل ہیں، تو اچھے کی امید ہمیں رکھنی چاہیے اور جا کے انویسٹیگیشن اچھے انداز سے آگے بڑھے. اب یہ ہے کہ جس طرح کل بھی ہم ذکر کر رہے تھے کہ ایک پروگرام میں اور آپ اکٹھے ہی تھے کہ پاکستان کے اندر ایک اس سے بڑا فورم ہو نہیں سکتا. ٹھیک بات ہے. چیف جسٹس صاحب جو ہے انہوں نے سو موٹو لے لیا. اب سو موٹو لے لیا تو 184(3) کے تحت وہ پاکستان کے اندر کسی بھی ادارے کو، کسی بھی انویسٹیگیشن ایجنسی کو، کسی بھی شخص کو وہ کال کر سکتے ہیں، ان ایڈ اس کی مدد لی جا سکتی ہے. بڑا ضروری ہے اور ہماری التجا ہے اس پروگرام کے توسط سے کہ خاص طور پر فیصل باوڑا صاحب آگے بڑھیں. جو انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی، تمام جو شواہد ان کے پاس موجود ہیں جو کمیٹی بنے اس کے سامنے رکھیں. میری ریکویسٹ مراد سعید صاحب کے ساتھ بھی ہوگی، انہوں نے بھی اس طرح کی ایک پریس کانفرنس کی تھی. اس کے بعد خان صاحب نے بھی چند ایک بیانات دیے ہوئے ہیں کہ ان کے پاس بھی کچھ انفارمیشن ہے کہ ارشد کی جان کو پاکستان میں خطرہ ہے، اور انہوں نے تو خود بھی کہا کہ میں نے ارشد کو خود بولا کہ آپ جو ہے یہاں سے جائیں. تو اچھے کی امید رکھنی چاہیے، لیکن جب ٹریک ریکارڈ دیکھیں پاکستان کے اندر اس طرح کی انویسٹیگیشن کا، اس طرح کے ہائی پروفائل جو کیسز ہوتے ہیں وہ اچھا نہیں ہے. مجھے بتا دیں پچھلے جو 40 دنوں کے اندر کوئی ایک ایسا کانفیڈنس بلڈنگ میئر، بھٹی صاحب میں آپ کے پاس لے کے آتی ہوں سوال، کوئی ایک کانفیڈنس بلڈنگ میئر آپ کو نظر آیا ہے حکومت کی طرف سے؟ کوئی ایک ایسا جیسچر یا نیت نظر آئی ہے کہ بھائی اس پورے کیس کی وہ ان بائسڈ تحقیق کرانا چاہتے ہیں؟ یہ پورے بیانات کی ٹریل دیکھ لیجئے نا، اس کے بعد ایف آئی آر والدہ صاحبہ کی مرضی سے نہ کٹنا، یہ سب کیا بتاتا ہے آپ کو؟ جس کام کا آغاز ایسا ہے اس کا کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. موجودہ حکومت کی جو بات آپ فرما رہی ہیں کہ کون سے ایسے انڈیکیشن ہے، اس حکومت نے تو مقدمہ درج کیے دنیا میں. ایک ابھی دنیا کے نقشے پہ چلے جائیں، کوئی ایسا ملک بتائے کہ ایک شخص جس پر 16 مقدمات ہو گئے اور سارے نامعلوم ہو، پتہ ہی نہیں مقدمہ درج کون کرا رہا ہے، اور فیکٹ فائنڈنگ کی رپورٹ کو فیکٹ فائنڈنگ میں کہتے ہی نہیں، اس میں فیکٹ ہی کی کمی ہے. مجھے بتائے 2 شہیدوں کی ماں ارشد شریف والدہ ویل چیئر پر آج سپریم کورٹ جاتی ہے اور فرماتی ہے کہ میں صرف اپنے بیٹے کے لیے صرف انصاف مانگتی ہوں. ان کے کہنے پہ مقدمہ درج نہیں ہوتا. 16 ارشد شریف پر پاکستان کے ہر حصے پہ مقدمہ درج ہو جاتا ہے، جسے فائنڈنگ کمیٹی کہتے ہیں خلاف ضابطہ نہیں، وہ جھوٹے مقدمات ہیں. آپ کینیا کی بات کر رہے ہیں، جے آئی ٹی کو بالکل دوسری طرف لے جایا جا رہا ہے. سپریم کورٹ کا احترام اپنی جگہ، انہوں نے جو کیا ٹھیک کیا. مجھے بتائیں، پہلا دیکھنا یہ ہے کہ ارشد شریف کو سے تکلیف کس کو تھی، وہ کس کے بارے میں حقائق سامنے لا رہے تھے، مقدمات درج اس نے کیوں کروائے گئے، کس نے کروائے. اور فیصل واڈا صاحب کو میں چیلنج کرتا ہوں، میرے سامنے آئے، میں ثابت کرتا ہوں ارشد شریف کی زندگی کو لا تعداد دھمکیاں تھی، 100% خطرہ تھا، 100%. اس کو ملک چھوڑنے پر مجبور کس نے کیا؟ آج فیصلہ یہ ہونا چاہیے تھا کہ مقدمات کس نے درج کرائے، پاکستان کی جگہ کیوں تنگ کی، سعودی عرب دبئی گئے تو دبئی سے کس نے نکلوایا، وہ کینیا کیوں گیا، کینیا خوشی سے نہیں گیا، شاپنگ کرنے نہیں گیا. سر کون جاتا ہے کینیا؟ سر کون جاتا ہے کینیا دبئی چھوڑ کے؟ ویل چیئر پہ ماں جائے اور اسے انصاف نہ ملے. ماریا نہایت ادب احترام سے، ہو سکتا ہے انصاف ہو جائے ادب احترام سے.
اس حکومت جو خود ملوث ہے، جس نے مقدمات کرائے، مریم نواز کا ٹویٹ نکالیں، وہ کہتے ہیں رانا ثناء اللہ کہ ادھر اس کی زندگی کو نہیں تھا کوئی بھی خطرہ. مریم نواز نے اپنی ادھر پاکستان میں بیان دیا تھا میرے باپ کو پاکستان میں خطرہ ہے، اگر کوئی گارنٹی دے تو میں اپنے باپ کو صبح بلا لوں گی. اس کے والد تو وزیر اعظم رہے ہیں 3 دفعہ، خربوں پتی آدمی ہے. تو آپ کہتے ہیں ارشد شریف کی زندگی کو خطرہ نہیں تھا. یار اللہ سے ڈر جاؤ. obviously بٹی صاحب یہ کہا تھا، بٹی صاحب مجھے ماریت 1 منٹ دے دے، خود کہا تھا کہ میں چیلنج کرتا ہوں کہ سازش اس کے خلاف، ارشد شریف کی شہادت کے خلاف پاکستان میں ہوئی، تو پھر کیسے کہتے ہیں خطرہ نہیں ہوا؟ تو فیصل واڈا بتائیں کس نے سازش سر وہ میڈیا کھیلتے ہیں، بٹی صاحب مجھے مروایا تو میں ان کو مروا دوں گا. سر وہ میڈیا کھیل رہے تھے، 7 سوال پوچھے، وہ 7 میں سے کسی ایک کا جواب نہیں دیا انہوں نے، بیکاز وہ 16 انہوں نے ٹی وی انٹرویو کیے. لیکن وہ تو سب سے پہلے شامل تفتیش ہونا چاہیے. ماریا جو یہ شخص دعویٰ کر رہا ہے کہ پاکستان میں سازش ہوئی، اور میں جانتا ہوں سازش کرنے والوں کو، ہمیں تو خدشہ ہے نا، ہم تو خدشے کا اظہار کر رہے ہیں کہ اس کی زندگی کو خطرہ تھا. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کس نے سازش کی. لیکن طارق وسیع پہ پرچہ غلط ہوا، سلمان اقبال صاحب کا پورا بیان نہیں لیا گیا، اور وہ صحافی جو ارشد قریب کی بہت قربت میں تھے ان سے کسی سے بات نہیں کی گئی. اس فیکٹ فائنڈنگ کے جھوٹ کے علاوہ بالکل غلط ہے. جو یہ نہیں بتا سکی کہ پرچے درج کیوں کرائے اور خارج کیوں نہیں کیے. بٹی صاحب بہت کچھ پھر بھی اس پورے ماحول میں یہ رپورٹ کافی کچھ بتا بھی گئی ہے. لیکن اس کے ساتھ جو بٹی صاحب بات کر رہے ہیں، مے بی ان کا آرگومنٹ ٹھیک ہو، لیکن ایک سو موٹو ایکشن ہو جانا، اس پہ 5 ممبر بینچ کا بیٹھ جانا اور ایک مدعے کو لے کے، اب ظاہر ہے اس سو موٹو نوٹس کو انہوں نے کسی منطقی انجام تک پہنچانا ہے. یہ ذمہ داری سپریم کورٹ نے اپنے اوپر لی ہے. یہ جو رپورٹ ان کے پاس پہنچی ہے، جو کافی اس کے حقائق اندر کچھ موجود ہیں. اب ظاہر ہے یہ فیکٹ فائنڈنگ تھی، فردر انویسٹیگیشن آلریڈی ہونی ہے. باقی میں بٹی صاحب آپ کے ساتھ پوری طرح اس بات پہ متفق ہوں، لیکن بحثیت مسلمان میرا پورا ایمان ہے کہ ایک ماں کی بد دعا جو ہے نا، اسے بچنا چاہیے ان کو. اور ماں جب وہاں پہ گئی ہے اور اس نے ماں نے میری ایک رہنمائی انصاف مانگا ہے، اور مجھے اللہ کے گھر سے پوری امید ہے بٹی صاحب یقین کریں، یہاں پہ مجھے لگ رہا ہے کہ کچھ خود ایسے شواہد آئیں گے کہ یہ خود یہ لوگ بول پڑیں گے کہ ہاں نہیں. میری سن لیں نا، میرے خدشات ہیں فیکٹ فائنڈنگ پہ. میں کہہ رہا ہوں کہ صرف فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی نے یہ کیوں نہیں بتایا کہ مقدمات کس نے درج کروائے. مجھے چھوٹا سا سوال ہے نا. نہیں بٹی صاحب وہ ماریا آپ کو بتا سکتے ہیں. بٹی صاحب میں بتاتی ہوں، انہوں نے رابطہ کیا لوگوں سے، ان میں سے صرف 2 لوگ سامنے آئے، باقی انہیں اپنا بیان ریکارڈ نہیں کروایا. جو 2 لوگ سامنے آئے ان میں سے ایک جو کراچی کے اندر FIR درج ہوئی ہے، اس میں بتا دیا گیا ہے کہ بھئی وہ کیسے FIR درج ہوئی، کس کی موجودگی میں ہوئی. سو باقی لوگ آئے نہیں، یہ ان سے رابطہ کیا گیا تھا. سو وہ جو 1-2 بیانات آ گئے ہیں سر، وہ بھی رستہ دکھا گئے ہیں کہ یہ مقدمات کیسے ہوئے. باریا وہ تو شہید اپنی زندگی میں کہہ گیا، کسی بندے کے بارے میں وہ ایک شیطان کہتا تھا. وہ ایک پوری ہسٹری ہے، بدقسمتی ہے. ہم آج بھی اپنا ایک ساتھی گوا بیٹھے ہیں جس کی بزرگ ماں ویل چیئر پہ، میں تو اس کی مظلوم ماں کا اپنے آپ کو مجرم سمجھتا ہوں کہ میں کچھ نہیں کر سکا شہید کے لیے. میں تو مجرم ہوں اس کا. ایک ماں نے پہلے جوان بیٹا دیا، وہ جاتی ہے، وہ کہتی ہے، وہ ایک تھانے دار مدعی بن جاتا ہے. یار انبلیویبل، سپریم کورٹ 100 موٹو لے رہی ہے، اس کے بعد ایک تھانے دار مدعی بن جاتا ہے. اور اس میں ایک DIG یا اس کی پنڈی پولیس، جو اسلام آباد پولیس نے اس کی زندگی تنگ کی تھی، FIA جو اس کے گھر چھاپے مارتی تھی، یہ شہید ارشد شریف کہہ کے گیا. یہ میری بات نہیں ہے. اور جس دن دبئی سے نکالا گیا، میں فون پہ بات کر رہا تھا. باریا خدا کے لیے سوچے، کینیا ایک شوٹر استعمال ہوا ہے، کیا گولی کو پھانسی تو نہیں دینی؟ کسی کو پیسے دیے ہوں گے، اسے مروا دیا. اصل تو یہ ہے، اگر وہ ادھر حالات اس کی تنگ نہ کرتے، وہ اس کی ماں کا بیٹا ہنستا کھیلتا گیا، ڈیڈ باڈی اس نے ریسیو کی، اس کے گھر آئی لاش. آج وہ مقدمے کا درج کرانا گئی، جو ملک میں اپنی ماں بیٹے کا مقدمہ نہیں درج کرا سکتی آئین اور قانون کے مطابق، جو آئینی حق ہے اعتزاز احسن کے مطابق. مجھے بتائیں، اگر آپ اللہ کرے انصاف ہو، میری دعا ہے ہاور گمن ٹھیک ہو، میں غلط ثابت ہو جاؤں.
میری دعا ہے بھٹی صاحب میرا بھی کوئی اتنا مجھے آج اس کی ماں کے نے مجھے تو آپ دیدہ کر دیا. سر میں بھی کوئی اتنی ہوپ فل تو نہیں ہوں، لیکن چلیں چونکہ ایک پروسیس چل رہا ہے، وی مسٹ ٹرسٹ دا پروسیس. اور ابھی جو جی آئی ٹی بنے گی دیکھتے ہیں اس کا کیا دائرہ کار ہوگا، کیونکہ اس رپورٹ میں لکھا گیا خاور صاحب کہ یہ ٹرانس نیشنل یعنی کہ 3 ملکوں پہ پھیلے ہوئے کرداروں کی کہانی. اب اسلام آباد میں اگر ایک ایف آئی اے کے کسی افسر کی سربراہی میں بنتی ہے یا پولیس کے کسی افسر یا پاکستان کے کسی بھی افسر کی سربراہی کے اندر بنتی ہے تو اس کا مینڈیٹ کیا ہوگا؟ اگین کانفلکٹ آف انٹرسٹ کیسے نہیں ہے یہاں پہ؟ جب ایسی تمام صوبے جہاں پہ پی ڈی ایم کی حکومت ہے وہاں پہ ایف آئی آر ہوتی ہے، اور اب یہ اگر اس کمیٹیز نے یہی پتا کرنا ہے کہ جی ایف آئی آر کیوں کیسے مقدمے بنے، تو اتنا بڑا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، یہ کیسے ہوگا آگے پروسیس؟ دیکھیں جو بڑی صاحب بات کر رہے ہیں کہ بہت ساری چیزیں آبویس ہیں اور اس کے اوپر میرے بحث و مباحثے کی ضرورت نہیں ہے. ارشد شریف نے جو خطوط لکھے اپنی زبانی اپنے پروگرام کے اندر وی لاگز کے ذریعے، وہ سارے کے سارے اپنے خدشات، وہ اگر دیکھیں لائن بائی لائن ورڈ بائی ورڈ وہ سارے خدشات جو ہے ٹھیک ثابت ہوئے. اور ارشد کو اپنی جان دے کے یہ ثابت کرنا پڑا کہ جی میری جان کو خطرہ تھا. اب اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے؟ اب حقائق تو بہت سارے سامنے ہیں. بنیادی طور پر جو مجھے امید ہے اللہ کے گھر سے، امید یہ ہے کہ جو بڑی صاحب بات کر رہے ہیں واقعی کہ پاکستان کے اندر جب ہے سپریم کورٹ کے بعد تو پھر اللہ کی عدالت ہے، اس سے بڑی عدالت تو ہے کوئی نہیں، ہمارے پاس تو اس سے بڑا کوئی آپشن ہے کوئی نہیں ہے. ہم شکر گزار ہیں کہ سپریم کورٹ نے سو موٹر لیا. میں یہ عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اس وقت جو ہے سپریم کورٹ نے جو لیگل ایک جو مین استعمال کیا ہے 184(3) کا، وہ اس کی پاورز بڑی وائڈ رینجنگ ہے. آج یہ کہا گیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے کہ آپ کو جو پی پی سی کا سیکشن پرابلی سیکشن 4 ہے، جس کے تحت آپ جو ہے ایکسٹرا ٹیریٹوریل آپ نے کہیں جانا ہے، دوسرے ملک کے اندر انویسٹیگیشن کرنی ہے، وہ کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اب صرف جو دیکھنے والی بات یہ ہے، نمبر 1 جو آپ نے کہا کہ جو کمیٹی بنے گی، جو انویسٹیگیشن کمیٹی بنے گی، اس کے اندر اس کی نوعیت کیا ہوتی ہے. جو مجھے 8 دن ہے پاناما کا ایشو ہوا تھا، وہاں پہ ایک اسپیشل مانیٹرنگ جج بن گیا تھا، بیٹھ گیا تھا، انہوں نے ساری کی سارا پروسیس دیکھا تھا. یہ ایک بہت بڑا واقعہ اس ملک کے اندر ہوا ہے. اس وقت ارشد شریف ایک ہیڈ لائن ہے پوری دنیا کے اندر. پاکستان کا بچہ یہ جاننا چاہتا ہے جی جو ہے یہ کیس ہٹ ہی نہیں رہا. ایگزیکٹلی ہر کوئی جاننا چاہتا ہے کہ ارشد شریف کے ساتھ کیا ہوا. جو آج وہاں پہ ہم نے دیکھا، ارشد شریف کی والدہ ویل چیئر پہ گئیں اور جو بٹی صاحب بات کر رہے ہیں، ہم تو وہاں پہ اپنی آنکھوں سے دیکھا. یقین کریں وہاں پہ کوئی ایسا شخص موجود نہیں تھا جس کا جو دل خون کے آنسو نہیں رو رہا تھا. ہر بندہ اس کے چہرے کے اوپر ساری چیزیں صاف نظر آ رہی تھی. ججز صاحبان نے بھی جب ان کی والدہ گئیں، ان کی والدہ وہاں پہ ان سے ان کی بات چیت ہوئی، تو وہ ایک بٹی صاحب ایک ایفرٹ ہمیں نظر آ رہا ہے. لیکن میں آپ کے ساتھ 100% متفق ہوں کہ پاکستان کی جو ہسٹری ہے، ہمارا ٹریک ریکارڈ ہے، وہ اس حوالے سے بالکل اچھا نہیں ہے. لیکن پھر بھی امید کا دامن ہمیں نہیں چھوڑنا چاہیے اور امید کرنی چاہیے. ماریا اگر بات کرنے کی اجازت دے دیں، آپ کی رائٹ ہے، اللہ کرے آپ سچ ہو. میں کہہ رہا ہوں کچھ نہیں مجھے ہوتا نظر آتا، کیونکہ مجھے صرف یہ ہے کہ ہماری ایک منت تھی کہ خدارا جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے. کیونکہ جب ایک ایس پی ڈی آئی جی رینک کے افسر ہوں گے، اگر آپ سمجھتے ہیں انہی افسران نے ان پہ مقدمہ درج کرائے، انہی افسرانوں میں سے کچھ افسران ہوں گے سرکاری. وفاقی حکومت تو پارٹی ہے. رانا ثناء اللہ جو انٹیریئر منسٹر کہتے ہیں کہ ان کی زندگی کو تو خطرہ ہی کوئی نہیں تھا، اس کو تو پکڑے نہیں تھا. تو 10 دفعہ ایئر وے کے دفتر کے باہر پولیس گئی. ہم کب تک ایک سراغ سے ڈسے جائیں یار؟ خدا کے لیے اب تو اس کی چلے گیا، وہ اس کے بچے یتیم ہو گئے ہیں. وہ ماں کیا کہہ رہی تھی؟ بیٹا نہیں مانگ رہی تھی، کہہ رہی ہے کہ مجھے انصاف دے دو. اگر انصاف کی بنیادی تمام پہلو آپ اگنور کر دو گے، اس کی وجوہات ملک سے جانے کی درگزر کر دو گے، اس کے پردیس میں رہنے کا مقصد ہی فوت کر دو گے، اسے مشکوک کر دو گے، تو خدا رہے ہے کیسے انصاف ہوگا؟ صحیح بات ہے بھٹی صاحب، بنیادی چیزیں ہی آپ اگنور کر رہے ہیں. اس سیگمنٹ کو مجھے سمیٹتے ہوئے یہ کہنا ہے کہ ایف آئی اے رانا ثناء اللہ صاحب کے ماتحت ہے. اگر اسلام آباد پولیس سے کوئی افسر رانا ثناء اللہ صاحب کے ماتحت ہے، یہ ایف آئی آرز، یہ مقدمے، اس کے بارے میں جس طرح سے ٹھٹے اڑاتے رہے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب کے، کیا ہو گیا؟ مقدمات تو ہوتے ہیں بھائی، سیاست دانوں کے اوپر ہوتے ہوں گے، جرنلسٹ کے اوپر اس ملک میں مقدمات نہیں کیے جاتے ہیں. سیاست دانوں کو عادت ہوتی ہے کہ جب اقتدار میں آتے ہیں اپنے مخالفین کے اوپر بڑے دھڑلے سے ٹکا کے پرچے کرتے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر بھی پرچے
पर्चे हो चुके हैं, लेकिन सहाफियों के साथ कभी ऐसा नहीं होता कि इस तरह से अक्रॉस पाकिस्तान एक ही तरह की जिसमें कॉपी पेस्ट फॉर्मेट में FIR हों। अगर राना सनाउल्लाह साहब की इसमें मंशा शामिल नहीं थी तो एटलीस्ट ये उनकी वॉच पे जरूर हुआ है, और ये पॉलिटिकल लेगेसी PMLN, PDM और खास तौर पे राना सनाउल्लाह साहब की ही होगी। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो मीशत के हवाले से मिफ्ता और इसहाक डार आमने सामने, लेकिन सच कौन कह रहा है, ब्रेक के बाद बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम। मौजूदा हुकूमत आई थी इकोनॉमी को ठीक करने के दावे के साथ और वादे के साथ, लेकिन हुआ क्या कि पिछले 8 माह के अंदर इस मुल्क में 2 वजीर खजाना आए हैं। जो मरियम नवाज साहिबा और नवाज शरीफ साहब का कैंप है और जो शहबाज शरीफ साहब का कैंप है, इनकी आपस में जो सियासी डिफरेंसेस है वो तो नजर आते हैं, लेकिन अब ये जो खानदान के अंदर और पार्टी के अंदर नजरिया और बयानिए का इख्तलाफ है, इसके असरात मईशत के ऊपर भी नजर आ रहे हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब को जी इनिशियली एक तौर पे उन्हें वजीर खजाना जब अपॉइंट किया गया तो ख्याल यही था कि वो एक हार्ड हैंडेड अप्रोच लेंगे, चूंकि IMF प्रोग्राम में IMF से गुफ्तगू करनी है तो मिफ्ता इस्माइल साहब उन रवाबित को बहाल करने की कोशिश करेंगे, और मिफ्ता साहब ने वो कर भी लिया। उसके बाद ये हुआ कि मिफ्ता इस्माइल साहब की हो गई छुट्टी और इसहाक डार साहब वापस आए और मईशत के तमाम फैसलों के ऊपर वो लीड ले रहे हैं, और इस वक्त वो ही इज कॉलिंग ऑल द शॉट्स। मिफ्ता साहब और इसहाक डार साहब की जो कोल्ड वॉर है, जो इतनी ज्यादा विजिबल हो चुकी है, उसका जरा छोटा सा नमूना हम आपको दिखाते हैं। पिछले 3 महीने पेट्रोल पे 10-10 रुपए बढ़ाया और डीजल पे 5 बढ़ाया, तो फिर इस महीने फिर हुकूमत बननी पड़ा है, अल्लाह खैर करे। ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं IMF को मैंने हैंडल करना है, मिफ्ता साहब ने अब हैंडल नहीं करना। आज डॉलर भी नीचे आ रहा है, लेकिन पाकिस्तानी रुपया जो है वो दुनिया में सबसे तेज चल रहा है। आज हमने बॉन्ड की कीमत भी अच्छी करी, जब से हम आए हमने रेवेन्यू भी जमा किया है और मईशत जो है आज वो बेहतर जगह पे। जब मैंने टेक ओवर किया तो थिंग्स आर इवन वर्स। ये मैं आपको कन्फेशन कर रहा हूँ। मिफ्ता इस्माइल साहब कह रहे हैं कि दिसंबर के बाद भी डिफॉल्ट का हाई रिस्क रहेगा, तो आपकी जमात से ये बात आ रही है ना? मिफ्ता इस्माइल साहब को पूछे जी आप जब 6 महीने फाइनेंस मिनिस्टर थे, क्या आपको 32 बिलियन के अरेंजमेंट करके नहीं जाना चाहिए था? कितना किया था आपने जाने से पहले? बातें करनी आसान होती हैं। इसहाक डार साहब सही कह रहे हैं या मिफ्ता इस्माइल साहब सही कह रहे हैं कि जी डिफॉल्ट होने वाला है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि जी दोनों ही कुछ कुछ सच बोल रहे हैं। इनका जो अपने 2 फाइनेंस मिनिस्टर्स जो इनके लेके आए थे वो अब आपस में लड़ रहे हैं। वो जो मिफ्ता इस्माइल है वो तो अब ये कह रहा है कि ये डिफॉल्ट की तरफ लेके जा रहा है इसहाक डार, और इसहाक डार कह रहा है कि उसने कुछ किया ही नहीं है। दोनों ही सच बोल रहे हैं, दोनों ही सच ये बोल रहे हैं कि मुल्क जा तो डिफॉल्ट की तरफ रहा है और दोनों ने कुछ नहीं किया। शौकत तरीन साहब ने अलबत्ता अपनी जो सपोर्ट का वजन है वो डाल दिया है इसहाक डार के पलड़े में। उन्होंने कहा कि डार साहब ठीक कर रहे हैं, मिफ्ता इस्माइल साहब तो बिल्कुल IMF के सामने ढेर हो गए थे। फ्लड्स आने के बाद हमें तो पैसे चाहिए। 400 अरब रुपए से ये ऑफ हैं एक्सपेंसेस में। नॉन टैक्स रेवेन्यू है वो भी 15% कम है, तो जाहिर है वो प्रेशर बिल्ड हो गया। IMF तो नहीं आगे चलने देगा, वो तो कहेगा ये चीजें आप पूरी करें, 800 अरब रुपए के टैक्स लगाएं। तो ये जो डार साहब जो कई बातें कर रहे हैं वो दुरुस्त कर रहे हैं कि IMF उनको बहुत टफ टाइम दे रहा है, बिकॉज हमारे मिफ्ता साहब जो थे वो तो लेट गए थे। तो डार साहब ने इंटरव्यू में ये भी कहा कि हम IMF से कहेंगे कि जी वो अपना थोड़ा सा जो बर्ताव है उसको ठीक कर लें। बहरहाल इस वक्त जो मईशत की सूरत हाल है, क्विकली आपको बता दें कि मुल्क की ज़र मुबादला की जो मुसलसल कमी के बाद इस वक्त 13.37 अरब डॉलर की सतह पर ये हैं, और उनमें से 5 अरब डॉलर सऊदी अरब और चीन के डिपॉजिट्स हैं। शरह सूद भी मुल्क की सतह की बुलंद तरीन सतह पर है, मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पे है। जो पाकिस्तानी बॉन्ड्स की कदर है ये आप अपनी नजर से खुद देख सकते हैं। 4 माह के दौरान जो गैर मुल्की सरमायाकारी है उसमें कितनी कमी हुई, 52%, ये भी आप देख सकते हैं। शबर जैदी साहब हमारे साथ मौजूद है। शबर साहब, जो शौकत तरीन साहब है वो कहते हैं कि जिस तरह से इसहाक डार साहब डील कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं, मिफ्ता इस्माइल साहब तो बिल्कुल ढेर हो गए थे उनके सामने। ये किसकी अप्रोच थी बेहतर पिछले 8 महीनों के अंदर, मिफ्ता की या डार साहब सही कर रहे हैं? देखिए मारिया, थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे बताया। मुझे इन सारों की बातों पे हंसी आ रही है, इसलिए हंसी आ रही है कि ये जो सारी बातें आज कर रहे हैं दिसंबर 2022 में, मैंने तो दिसंबर 2021 में कहा था कि पाकिस्तान दिवालिया की तरफ जा रहा है, और कोई भी ऐसी सिमत नहीं थी जिससे उसको सही किया गया हो, स्पेशली आफ्टर दिस नई गवर्नमेंट के आने के बाद। डार साहब और शौकत तरीन साहब मेरे हिसाब से गलत बात कर रहे हैं। आपके पास कोई चॉइस नहीं है कि आप IMF की तमाम शर्तें माने, क्योंकि आपके पास
रिपेमेंट करने के पैसे नहीं है। मैं आपको एक और बात क्लियर कर दूं आज, जो वो लोग समझ नहीं पा रहे। देखें, पाकिस्तान डिफॉल्ट जो होता है वो दो तरह का होता है। एक होता है सॉवरेन डेट डिफॉल्ट, जिसमें रियासत अपने कर्जे पे नहीं कर सकती, उसको बोलते हैं सॉवरेन डेट डिफॉल्ट। एक डिफॉल्ट होता है जब रियासत इंपोर्टर को डॉलर नहीं दे सकती कि उसको इंपोर्ट करना है उन चीजों के लिए जो कानून में अलाउड है। तो पाकिस्तान अभी टेक्निकल डिफॉल्ट ऑलरेडी कर चुका है। इसलिए कर चुका है कि पाकिस्तान की $4.5 बिलियन की वो एलसीज जो कि खुल चुकी हैं, उनके लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान परमिशन नहीं दे रहा है कि एलसीज को ओपन किया जाए, और वो सिलेक्टिव तरीके से बैंकों को इंस्ट्रक्शन कर रहे हैं कि आप एलसीआं मैच्योर करें, एक तरीके से मैच्योर करें। तो ये टेक्निकल डिफॉल्ट में हम दाखिल हो चुके हैं। रियासत ने अभी डिफॉल्ट नहीं किया है। डार साहब सियासी खेल खेल रहे हैं, और मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि शौकत तरीन साहब भी उस सियासी खेल में शामिल हो गए हैं। ठीक है, ये सियासी खेल है। मिफ्ता साहब जो है वो बिल्कुल सही बात कर रहे हैं कि हमारे पास चॉइस नहीं है। जो सबसे खतरनाक बात जो आपने शायद मिस की है कि डार साहब ने कहा कि मिफ्ता साहब $32 बिलियन का इंतजाम करके नहीं गए थे। जी ये का मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि मिफ्ता साहब जो कह रहे थे और शहबाज शरीफ कह रहे थे कि हमने डिफॉल्ट से बचा लिया है, वो कौम के साथ सच नहीं बोल रहे थे। इसका मतलब है कि पाकिस्तान ने अपनी किस्तों की अक़सात देने के पैसे इकट्ठे नहीं किए। हम वो बेशरम कौम हैं जो $1 बिलियन दे के वापस कर्जा खुशी मनाते हैं कि हमने $1 बिलियन का कर्जा अदा कर दिया। इस बेशर्मी से बाहर निकलें और कौम को सही हक़ाइक़ बताएं कि पाकिस्तान की इस वक्त करंट अकाउंट की डॉलर की हालत इस तरह की है कि पाकिस्तान को फाइनेंशियल इमरजेंसी लगानी पड़ेगी। फाइनेंशियल इमरजेंसी का ही मेरा अगला सवाल था, क्योंकि अगर फाइनेंशियल इमरजेंसी होगी तो ये किस नौयत की होगी, इसके क्या खदोखाल होते हैं, इसमें क्या कॉन्क्रीट स्टेप्स इमीडिएटली लेने होंगे? इसमें कंक्रीट स्टेप पहला स्टेप आपको ये लेना पड़ेगा कि आपको जो एलसी की आज जो हो रहा है ना जी, आज ये हो रहा है कि एलसी की सिलेक्टिव हो चुकी है कि किसी की जिसके पास एक्सपोर्ट की प्रोसीड है उसकी एलसी खुल रही है, जिसके पास एक्सपोर्ट की प्रोसीड नहीं है उसकी एलसी नहीं खुल रही है। तो आपको एक डिसाइड करना पड़ेगा कि कोई भी आइटम जो कि ये आइटम है वो नहीं आएगा, और तमाम एलसीआं जो हैं वो टेक्निकली स्पीकिंग कंट्रोलर ऑफ इंपोर्ट एक्सपोर्ट के थ्रू जाएंगी। सिर्फ वो एलसीआं खुलेगी जिसको कंट्रोलर ऑफ इंपोर्ट एक्सपोर्ट अलाउ करेगा, और वो चीजें होंगी जो मुल्क के लिए जरूरी होगी। दूसरा, उसमें आपको पेट्रोल की राशनिंग करनी पड़ेगी। पेट्रोल की राशनिंग का मतलब ये है कि बड़ी गाड़ियां शाम के वक्त कुछ दिनों तक सड़क पे नहीं आएंगी व्हीकल। तीसरा, उसमें होगा कि तमाम उमरा हज ज़ियारत जो हैं वो सेल्फ फाइनेंसिंग में चले जाएंगे। चौथा उसमें ये होगा कि तमाम बाजार जो हैं वो 6 बजे बंद हो जाएंगे टू कंजर्व द एनर्जी। पांचवा उसमें ये होगा कि जो आपकी इंटरनेशनल एयरलाइंस की फ्लाइट्स आ रही हैं उसे हम कर्टेल करेंगे, और सिर्फ वो फ्लाइट्स लेके जाएंगे जिसके अंदर मजबूरी है, और अगर आपने जाना है शेयर करने के लिए तो आप बाहर से टिकट लाएंगे। आपको अपना प्रूफ करना पड़ेगा कि आप ट्रेवल कर रहे हैं, अगर वो नेसेसरी ट्रेवल आप करेंगे, अदरवाइज आपको ट्रेवल के लिए टिकट बाहर से लाना पड़ेगा। इस तरह से जब इमरजेंसी लगेगी तो पाकिस्तान तकरीबन 7 से 8 बिलियन साल के बचाएगा, जो पाकिस्तान को बचाएगा। अगर आपने ये नहीं किया तो पाकिस्तान को नहीं बचा सकते। अब प्रॉब्लम ये है कि ये जो हमारी अशराफिया है, ये मैंने जितनी चीजें आपको बताई हैं, इसका कोई किसी का ताल्लुक। लेकिन शबर साहब, एक और मसला भी है ना। प्रॉब्लम ये है कि हुकूमत ऑलरेडी बड़ी ही एक कमजोर बुनियाद पे है, फिर ऑब्वियसली पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, और ये सख्त फैसले करने का मतलब ये है कि वे जो तमाम असरात हैं अवाम के ऊपर भी बोझ डालना है। तो नहीं, फिर मेरी बात है, आप यहाँ बारिया सही बात नहीं कर रही। जो मैंने बातें बताई हैं इसमें कोई इफेक्ट गरीब आदमी को नहीं पड़ रहा है। गरीब आदमी उम्रा हज ज़ियारत पे नहीं जाता, गरीब आदमी की गाड़ी बड़ी गाड़ी नहीं है, गरीब आदमी ट्रेवल नहीं करता, गरीब आदमी का कोई बाहर का ट्रेवल नहीं होता, गरीब आदमी के पास तो रोटी खाने को नहीं है, वो बाजारों में जाके शॉपिंग नहीं करता। गरीब आदमी जाके आप लोग इसको गलत समझ रहे हैं, ये बेवकूफ है, ये भी बेवकूफ है, ये समझ रहे हैं कि दुकानदारों के वोट लेके जीत जाएंगे। आप पाकिस्तान को समझें, ये पाकिस्तान अमीरों के लिए बना था,
अमीरों ने चलाया है और अमीर ही बिल्कुल ठीक कह रहे हैं शाबाश साहब, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का ये सेगमेंट जो है इसको हम समेट आखिर में बात करेंगे स्मॉग की। लाहौर के अंदर जो स्कूल हैं उनमें 3 दिनों की छुट्टी कर दी जाएगी हर हफ्ते में। क्या ये शॉर्ट टर्म एक सोल्यूशन भी नहीं इसको कह सकते, क्योंकि बाकी हफ्ते में 4 दिन भी जा रहे हैं बच्चे स्कूल। तो ये प्लान क्या है भाई पाकिस्तान का, और खासतौर पे लाहौर को स्मॉग के हवाले से खतरनाक तरीन शहर कहा गया। ब्रेक पे के बाद से बात होगी, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी। गुज़श्ता साल 19 नवंबर 2021 को हमने अपना एक प्रोग्राम किया, और जो लाहौर में स्मॉग की सूरत हाल थी, और लाहौर के साथ जो दिल्ली है इंडिया का शहर, उधर जो स्मॉग की सूरत हाल थी उस पर हमने रिपोर्ट किया था। और ये भी बताया था कि लाहौर और दिल्ली की जो सारी आबादी कुल मिला के 3 से 4 करोड़ या शायद इससे भी ज्यादा हो, ये तो खाली एक जो फिलहाल जो ऑफिशियल फिगर हमारे पास है, वो शदीद स्मॉग का शिकार हो रही है, उससे मुतासिर हो रही है। पिछले साल भी आप यकीन करें स्कूल बंद किए गए थे, दफातर जो हैं उनके टाइमिंग्स कम किए गए थे कि जी स्मॉग बहुत ज्यादा है तो लोगों को प्रोटेक्ट करना है। उस वक्त भी अपील की थी, हर साल हम अपील करते हैं, मुझे लगता है कि अगले साल भी हम अपील कर रहे होंगे कि भाई स्मॉग के मामले के ऊपर कुछ कॉन्क्रीट किया जाए और लॉन्ग टर्म इस मसले को सॉल्व करने के लिए संजीदगी से सोचा जाए। 1 साल बाद आज दोबारा